जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा अपने यूट्यूब चैनल कमर चीमा के साथ। व्यूअर्स, आज मेरे साथ एक नए गेस्ट हैं, मुनव्वर अब्दुल्ला साहब। ये पाकिस्तानी अमेरिकन हैं और न्यूयॉर्क में रहते हैं और बिजनेसमैन हैं। और इनके अंदर ये बड़ी क्वालिटी है कि ये यूथ को बड़ा प्रमोट करते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप को बहुत प्रमोट करते हैं। और ये बिलीव करते हैं कि जितने अच्छे आइडियाज हैं वो यूथ के पास आ सकते हैं और यूथ को आगे आना चाहिए और आगे आके काम करना चाहिए। आज मैंने मुनव्वर अब्दुल्ला साहब को रिक्वेस्ट की कि हमें बताएं, क्योंकि ये अमेरिका में काफी देर से हैं और वहाँ कारोबार कर रहे हैं, बिजनेस करते हैं। तो मैं ये जानना चाह रहा था कि किस तरह जो पाकिस्तानी हैं और जो इंडियंस हैं, ये किस तरह वहां पे रह के वहां पे अपनी जिंदगियों में भी असर अंदाज हो रहे हैं और अमेरिका को किस तरह फायदा पहुंचा रहे हैं। तो मुनव्वर अब्दुल्ला साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। यू आर वेलकम, थैंक यू सो मच कमर भाई। थैंक यू, थैंक यू। मुनव्वर भाई, जारी बात है आप इतनी देर से अमेरिका में हैं और वहां पे आप काफी कारोबार किए हैं आपने। तो आप कैसे देखते हैं कि वहां पाकिस्तानी जो हैं वो किस तरह काम करते हैं, और क्या वो वाकई ही उस तरह काम करना चाहिए या उस मुल्क को अपना लेना चाहिए, या उनके ज़हन में अभी पाकिस्तान ही होता है कि हमने वहीं जाना और वहीं मेंटली वहीं होते हैं लेकिन फिजिकली अमेरिका में होते हैं, और इसका कोई फायदा होता है, नुकसान होता है? जरा काइंडली हमारे व्यूअर्स को बताएं। ठीक है, तो देखिए, पाकिस्तानी जो पहले आए थे, जो 70s में या 80s में पाकिस्तानी जिन्होंने माइग्रेट करके आए, वो थोड़े से डिफरेंट थे। वो लो स्किल्ड और वो नॉर्मली ऐसी जॉब्स करते थे कि जिनमें जैसे टैक्सी ड्राइवर्स हैं, ये बहुत सारी जो और जॉब्स हैं वो करते थे। तो बहुत कम पढ़े लिखे पाकिस्तानी आते थे। तो ज़ाहिर है उनकी जो विजन थी वो भी शॉर्ट टर्म होती थी कि हम थोड़े से पैसे बना लें, वापस चले जाएं और आके यहाँ एमपीए का इलेक्शन लड़ लें या थोड़े जिम्मेदार बन जाए, राइट। तो पाकिस्तान वापस जाके उनके ख्यालात में पाकिस्तान होता था किसी न किसी नुक्ता नजर से। अब जो लेटली लास्ट 20 ईयर्स में जो पाकिस्तानी अमेरिका आए हैं या इमिग्रेंट्स जो भी हमारे साउथ ईस्ट एशिया से आते हैं, स्पेशली जो इंडिया, पाकिस्तान, जो बांग्लादेश, इन यहाँ से आते हैं, इसमें आई वुड से कि बड़ी अच्छी जो निस्बत है वो पढ़े लिखे होते हैं या आईटी प्रोफेशनल्स होते हैं। मोस्टली पाकिस्तान से डॉक्टर्स आते हैं यहाँ पे। आप तो एक बार मैंने एक लॉयर को कॉल की तो उसने मुझे पूछा कि आप डॉक्टर वाले पाकिस्तानी हैं या टैक्सी ड्राइवर वाले पाकिस्तानी हैं। तो मैंने कहा मैं इन दोनों में से नहीं हूँ। तो इस हद तक पाकिस्तानी वहां पे छा चुके हैं कि वो गोरा लॉयर था लेकिन उसको भी पता था कि इस तरह की जो है। अब वो पाकिस्तान के लिए उनकी यानी अमेरिका में रहना या पाकिस्तान अमेरिका में कंट्रीब्यूट करते हैं या किस लेवल पे कंट्रीब्यूशन है उनकी, ये तो डिपेंड करता है। जो पाकिस्तानी अच्छे पढ़े लिखे डॉक्टर्स हैं या ज़ाहिर है उनकी कंट्रीब्यूशन जो इकोनॉमी में है या उनकी जो असल चीज होती है वैल्यू क्रिएशन, तो वैल्यू जो क्रिएट कर रहे हैं वो अमेरिकन माशरे के लिए वो ट्रेमेंडस है। अब बाकी रह गए जो लो स्किल्ड वर्कर्स हैं, वैल्यू तो वो भी क्रिएट करते हैं लेकिन जाहिर है अमेरिकन उसको इतना अच्छा नहीं समझते। उनको वो उस तरह की वैल्यू या उस तरह की इज्जत नहीं मिल पाती जिस तरह की जो हाईली प्रोफेशनल जो पाकिस्तानी या इंडियंस हैं उनको मिल पाती है। तो ये एक गैप है। रह गई बात कि वो पाकिस्तानी वापस जाना चाहते हैं, मेरा नहीं ख्याल कि अक्सरियत पाकिस्तानियों की वापस जाना चाहती है, इंडियंस की वापस जाना चाहती है। वो बड़ी मुश्किल से माइग्रेट करके आते हैं अमेरिका में, और एक बार जो अमेरिका आ जाता है उसका वापस जाने का कोई इतना ख्याल नहीं होता। मेरे नहीं ख्याल कि ऐसी कोई सूरत हाल है। अच्छा, तो ये बताइए कि जो इंडियंस हैं वो किस तरह वहां पे रह रहे होते हैं, वो उनका क्या स्टाइल है? क्योंकि वहां पे तो सुना है कि सारे एशियंस जाने जाते हैं, लेकिन मुझे रिसेंटली ये भी पता चला है कि जो ये एक तासुर भी बड़ा पता चला है कि जो पाकिस्तानी होते हैं वो भी अपने आप को इंडियंस ही कहते हैं। तो ये भी जरा थोड़ा सा बताइएगा कि इंडियंस वहां पे कैसे रहते हैं और ये पाकिस्तानी वाकई इस तरह करते हैं कि वो जाके वो अपने आप को इंडियंस बताते हैं, यहाँ के जो सेटल होते हैं वो नहीं, और जो बाकी होते हैं, ये क्या चक्कर होता है वहां पे? असल में देखें, अर्ली 90s में ना बहुत सारे लोगों को पाकिस्तान का पता ही नहीं था। 9/11 से पहले अगर आप मैं टेक्सास ह्यूस्टन टेक्सास में होता था, तो अगर आप टेक्सास ह्यूस्टन से बाहर निकल जाएं, मुझे अभी तक याद है एक टेक्सास सिटी है, स्मॉल टाउन है टेक्सास में। मैं वहां गया, मैंने उसको बताया मैं पाकिस्तानी हूँ या पाकिस्तान से हूँ, उसको पता ही नहीं था कि मैं पाकिस्तान कोई जगह भी है, राइट। तो वो इंडिया पूछ रही थी कि इंडिया। तो अब बात यह है कि उस जमाने में लोग इजी वे आउट के लिए बजाय इसके कि उसको एक्सप्लेन करना पड़े कि पाकिस्तान किधर है और क्या चीज है, तो जो लोग नहीं पता था वहां पे बता देते थे कि ठीक है जी हम साउथ ईस्ट एशिया से हैं या एशिया से हैं। जो पाकिस्तानी इंडियंस, वो कोई इतना बड़ा तौसर नहीं था। लेकिन 9/11 के बाद क्योंकि एक नफरत फैल गई माशरे में, स्पेशली मुसलमानों के खिलाफ और पाकिस्तानियों के खिलाफ,
تو اس میں پھر بہت سارے لوگ, کچھ لوگ جو اس طرح کی اور جاب کرتے تھے, انہوں نے اوائڈ کرنا شروع کر دیا اپنے آپ کو بتانا, لیکن بہت زیادہ اکثریت نہیں تھی کہ وہ اپنے آپ کو ایسے بتاتے تھے, لیکن کم لوگ ایسے تھے جو اپنے آپ کو کلیئرٹی دینا چاہتے تھے کہ وہ کس اسپیسیفک کنٹریز ہیں, اسپیشلی جب آپ کوئی لو اینڈ جاب کر رہے ہیں اور آپ کو یہ بتانے پہ آپ کو پتا ہے کہ ریئیکشن آئے گا, تو تھوڑا سا میرا خیال ہے اس میں تھوڑا سا چیزیں تبدیل ہوئیں. اب رہ گئی بات کہ امریکنز کے لیے انڈینز ہیں اور پاکستانی ہیں. اب ان میں میرا خیال ہے کلیئرٹی آ گئی ہے انڈینز میں اور پاکستانیوں میں, جو ڈفریشیٹ کرنے کا جو ان میں کوالٹی تھی, یا وہ ایک جو پتا تھا ان کو کہ یہ پاکستانی ہیں ورسز انڈینز ہیں, اب ان کو کلیئرٹی آ چکی ہے اس معاملے پہ. بالکل ٹھیک ہے. تو اس وقت جو وہاں پہ انڈینز ہیں وہ کس طرح سینیریو میں انوالو ہیں, وہ ان کا کیا کردار ہے؟ کیا وہ بھی اسی طرح لو پیڈ ورکر ہیں یا ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں؟ کیونکہ اس وقت دیکھا جائے تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں کوئی 20 ایک انڈین امریکن ہے. ایون کہ کیملا ہیرس جو ہے اس کی اپنی ظاہری بات ہے والدہ جو ہے وہ وہاں سے انڈین ہے. تو ہاؤ ڈو یو سی دس, انڈیا کا رول کس طرح ہے امریکہ کے اندر؟ دیکھیں انڈینز نے نو ڈاؤٹ کہ جہاں پہ کریڈٹ ملنا چاہیے ان کو دینا چاہیے, کہ انڈینز نے پچھلے 20 سال میں اپنے آپ کو امریکہ میں بہت مستحکم کر لیا. انڈینز, ایک تو انڈینز جو تھے امریکہ جو آئے وہ پڑھنے کے لیے آئے کافی زیادہ لوگ, اور پھر وہ ہائر ایجوکیشن کے بعد وہ ان کو ظاہر ہے 2-3 سال کا کام کرنے کی اجازت ملتی تھی. اس کام کرنے کے دوران انہوں نے جو بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز تھیں, جو آئی ٹی کی کمپنیز تھیں, ان کو جوائن کر لیا, جیسے فیس بک ہے, گوگل ہے. اب پچھلے 10 سالوں میں آپ دیکھیں کہ انڈیا کے جو بہت سارے لوگ ہیں وہ بڑی جو آئی ٹی فرمز ہیں, یا جو ایون ماسٹر کارڈ دیکھ لیں, کریڈٹ کارڈ کی کمپنی ہے, اس کا ہیڈ بھی انڈین ہے, اور اسپیشلی جو آئی ٹی لیول پہ اسپیشلی آئی ٹی ورکرز تو بہت زیادہ ہیں انڈین. اور آپ کو پتہ نہیں اس چیز کا اندازہ ہے کہ ہائیسٹ پیڈ جو منورٹیز ہیں وہ انڈینز ہیں اس وقت. چائنیز پہلے نمبر پہ انڈین ہیں, دوسرے نمبر پہ چائنیز ہیں, اور پاکستانی تو کسی 7ویں 8ویں 9ویں نمبر پہ آتے ہیں, لیکن ٹاپ ٹیئر میں ہیں, لیکن انڈین اس وقت اس حد تک چھا چکے ہیں. اب رہ گئی بات کہ ایک چیز میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ 9/11 کے بعد جو پچھلے 20 سال تھے, امریکہ آلسو ہیڈ سسٹمیٹکلی کچھ ایسی ماحول بن گیا کہ اس میں انڈینز کا آگے جانا پاکستانیوں سے زیادہ ایزی تھا. پاکستانیوں کو ڈسکرمنیشن بھی فیس کرنی پڑی, مسلم ہونے کے ناطے, پاکستانی ہونے کے ناطے, H1B, اور کچھ انڈینز ہم سے زیادہ آرگنائز بھی ہیں, ان کی اپنی ایک نیٹ ورک بھی ہے, اور ظاہر ہے پھر جہاں پہ ٹاپ ٹیئر سی اوز انڈین بیٹھے ہوں, سی ٹی اوز انڈینز بیٹھے ہوں, وہ اپنی جو نیشنلٹی ہے, جو اپنی قوم ہے, اس کو بھی فیور کرتے ہیں. اور پھر امریکہ کا میرا خیال ایک چیز اور بھی ہے کہ امریکہ میں نے ابھی پچھلے دنوں ایک پوسٹ کی تھی کہ پاکستان, انڈیا اور امریکہ میں ایک چیز جو ہے کثرت سے پائی جاتی ہے, وہ ہے خوش فہمیاں. تو ظاہر ہے وہ خوش فہمیاں یہ ہیں کہ امریکہ کو فیور ہوتا ہے, کبھی اس کو جاپان فیور ہو جاتا ہے تو پھر وہ جاپان کے پیچھے لا جاتے ہیں, اس کو دنیا کی ٹاپ نیشنز بنا کے چھوڑتے ہیں, رائٹ. آج کل وہاں پہ انڈین فیور چل رہا ہے, پچھلے 15 سال سے امریکہ ہیز اے انڈین فیور. تو اب ہم بھی اسی خطے سے ہیں, باقی لوگ بھی ہیں, لیکن آپ کے خیال میں جو ٹاپ 15 لوگ ہیں وہ جو کمپنیز کے, وہ سب انڈین سی ای او ہیں. آپ کے خیال میں کوئی پاکستانی اتنا قابل نہیں ہے کہ وہ کسی خاص لیول تک بھی آ سکے؟ یو ول نیور سی اینی پاکستانی آن ٹاپ ٹیئر مینجمنٹ اینی آف دیز کمپنیز, رائٹ. تو میرا خیال ہے یہ ایک سسٹمیٹک جو انڈین فیور چل رہا ہے اس وقت امریکہ میں, اس کی بھی ایک لہر ہے. تو آئی تھنک دیٹس اندر انڈینز آر ویونگ دیٹ لیئر. وہ ہوتی ہے نا, آپ سمندر میں ایک آتی ہے بڑی ویو آتی ہے, رائٹ, تو آپ ویو کریٹ نہیں کر سکتے, لیکن آپ اس ویو میں اگر شامل ہو جائیں تو آپ پھر سرف کر سکتے ہیں اس ویو کو. تو انڈینز آر سرفنگ دیٹ ویو رائٹ ناؤ. جو ویو انڈیا جو ایک 9/11 کے بعد ایک کریٹ ہو گئی, اس میں سب سے زیادہ ایڈوانٹیج جو ہے وہ انڈینز کو. بالکل صحیح کہا آپ نے کہ یہ فیور ہے اس وقت امریکہ میں, کہ جس طرح ایک جاپان کا فیور تھا اور ایک ابھی انڈیا کا فیور ہے. تو منور بھائی یہ کائنڈلی بتائیے گا کہ یہ جو 9/11 کے بعد مسلمانوں کو بڑا مشکل وقت وہاں پہ ہوا, تو ظاہری بات ہے بے شک انڈیا میں بہت زیادہ مسلمان ہیں, لیکن پاکستان کیونکہ ملک ہی مسلمانوں کا ہے, ہمارا ٹیگ اور لیبل ہی مسلمان, تو کتنی مشکلات مسلمانوں کو وہاں پہ ہوئی, اور پاکستانی مسلمانوں کو اگر میں کہہ لوں ہوئی, جس کا آپ سمجھتے ہیں کہ شاید جو گروتھ ہے یا وہ جو آپ نے رائڈنگ دی ویو کی بات کی, ہم کسی اس ویو کا حصہ نہیں بن سکے, بلکہ وہاں پہ آئیڈینٹی جو ہے اس کو چھپانا پڑ گیا مسلمانوں کو.
اس کا کتنا کو نقصان ہوا ہے پاکستان کو, اور کمپٹیشن ہم اس سے کم ہوا ہے پاکستانی کیا نہیں کر پائے انڈینز کے ساتھ یا باقی قوموں کے ساتھ؟ دیکھیے اس کا بہت سبسٹینشل ہے, یہ امپیکٹ کہنا کہ اس میں امپیکٹ نہیں ہوا. پاکستانی تو سب سے زیادہ زیر عطاب تھے. آپ کو پتا ہے جب وہ رجسٹریشن اسپیشل رجسٹریشن ایک جو وہاں کروانی پڑی لوگوں کو, اس میں پاکستان اس کا حصہ تھا اور انڈیا اس کا حصہ نہیں تھا, کہ مسلمانوں کو جو ایون لیگلی بھی وہاں رہ رہے تھے, تو دیٹ واز اے ویری ڈسکریمنیٹری رولز. تو یہ کہنا کہ شاید امریکہ نے کوئی ایسی چیزیں نہیں کی جس سے کوئی سسٹمیٹکلی پاکستانیوں کو نقصان ہوا ہو یا مسلمانوں کو, یہ کہنا غلط ہے. سسٹمیٹکلی وہاں پہ مسلمانوں کو اس طرح دبایا گیا, یا ان کو اسپیشلی عراق وار کی مخالفت نہ ہو, یا جو بھی اس میں بہت ساری کمپلیکسٹیز ہیں, آپ کو اس کا اندازہ ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ ایزی ہے کہ چھوٹے سی انٹرویو میں ہم یہ ساری چیزیں کریں. لیکن اگر مجھے کہنا پڑے کہ اٹس اے ہیوج امپیکٹ, اس کا امپیکٹ تو خیر اگر کوئی پی ایچ ڈی اس پہ انالیسس کرے کہ اس کا کیا امپیکٹ ہوا تو اس کو کوانٹیفائی کیا جا سکتا ہے, لیکن میرے خیال میں اس کا بہت بڑا اثر ہوا اور بہت برا قسم کا اثر ہوا. پاکستانی کمیونٹی جو ہے ایک تو انتشار کا شکار ہو گئی, پھر آپ کو پتا ہے وہاں پہ بہت سارے جو خفیہ ادارے تھے وہ پاکستانیوں کو پاکستانیوں کے خلاف یوز کرتے تھے. تو بہت ساری چیزیں جو ہمیں سپورٹ نہیں ہوئی, جو آپ یہ کہہ لیں اگر ہمیں فیور نہیں, اگر دبایا نہیں گیا, اگر کوئی یہ ماننے کا انکار کرے تو فیوریبل سچویشن بھی نہیں تھی ایز کمپیئر ٹو انڈیا. کہ انڈیا میں نہ صرف کہ ایکول پاکستانی مسلمان ہیں, لیکن کیونکہ دیٹس ناٹ کنسیڈر اے مسلم نیشن, تو ان کے خلاف اس طرح کی وہ رولز اینڈ ریگولیشنز نہیں آئے. ہاں ٹھیک ہے, ان کو امیگریشن میں ان کو بھی تھوڑے سے چیلنجز ہیں کہ ان کی کیو بہت لمبی ہے, لیکن ان کے لوگ بھی بہت زیادہ ہیں, لیکن ان کو سسٹمیٹکلی ایک فیور ہو گئی. اور کیونکہ چائنا کا بھی ایک رول ہے, چائنا انڈیا پاکستان کی وہ جو ٹرائی اینگل بن رہی ہے اس وقت جو امریکہ کی, رائٹ, تو اس میں کیونکہ پاکستان چائنا کے تھوڑا سا کلوز ہوتا گیا اور امریکہ انڈیا کو سپورٹ کرنا چاہتا تھا ایشیا کو بیلنس کرنے کے لیے, تو اس سلسلے میں جو کیونکہ ٹریڈ ایگریمنٹس ہوئے یا جو امریکن کمپنیز انڈیا میں آئیں, اس کا بھی ایک بہت بڑا رول ہے کہ وہ ایک سسٹمیٹکلی وہ ڈیولپ ہوتی رہی سچویشن ایسی کہ جس میں انڈینز کو زیادہ فیور ہوئی, پاکستانیوں کو بنسبت پش بیک کیا گیا. بالکل صحیح ہے آپ کا یہ پرسپیکٹو کہ جی اس کی وجہ سے ہمیں چیلنجز تو آئے ہیں. اچھا جب یہ جیسے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں جی وہ انڈینز, ہم بھی ان کے ساتھ ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں, وہ دیکھو مائکروسافٹ میں دیکھو ہمارے لوگ ہیں, ماسٹر کارڈ میں ہمارے لوگ ہیں, فلاں جگہ ہمارے لوگ ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستانی اتنے کیپیبل نہیں ہیں وہاں پہ, کیونکہ بات تو بڑی کی جاتی ہے کہ وہاں بڑے ڈاکٹر ہیں, بڑا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں سسٹم, کیا پاکستانی اتنے کیپیبل نہیں ہیں یا کہ ہیں لیکن ان کو سم ہاؤ مارجنلائزڈ ہیں either because of Indians or because of the American administration؟ دیکھیں دونوں چیزیں ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے ایک تو انڈیا ہم سے 7 گنا زیادہ بڑا ملک ہے آبادی کے لحاظ سے بھی, اور ان کی ریپرزینٹیشن ان امریکہ آلسو ہیز اے 7 to 10 times larger. تو اس لیے اگر آپ کو ایک جو ایکسٹراڈنری انڈینز نظر آتے ہیں ہر جگہ, اس کا ایک ریزن یہ بھی ہے کہ وہ ہم سے بڑا ملک ہے, ہم سے بڑی ان کی ریپرزینٹیشن ہے امریکہ میں. دوسری چیز ہے کہ انڈینز میں زیادہ تر لوگ پڑھنے کے لیے ہائر ایجوکیشن کے لیے امریکہ گئے تھے, اینڈ دے آر ویری ڈیورسیفائڈ. وہ پالیٹکس میں بھی ہیں, وہ انہوں نے ایم آئی ٹی میں بھی چلے گئے, وہ پڑھانے کی طرف بھی آ گئے, ڈاکٹری کی طرف بھی آ گئے. تو آپ دیکھ لیں سنجے گپتا آپ کو سی این این پہ بھی نظر آئیں گے, فرید زکریہ ہے وہ ایز اے جرنلسٹ بھی آپ کو نظر آئیں گے, رائٹ. تو وہ ان کی جو فیلڈ ہے وہ بڑی ڈیورسیفائڈ ہے. پاکستانیوں کے لیے میرا خیال جو سب سے بڑا المیہ ہے کہ یا وہ ڈاکٹر ہیں یا انجینئرز ہیں یا آئی ٹی میں چلے گئے یا میڈیکل میں چلے گئے, انہوں نے اپنے آپ کو ڈیورسیفائی نہیں کیا. وہ آپ دیکھ لیں 2-4 نیمز ہیں جو میں اکثر دیکھتا ہوں ٹویٹر پہ, پاکستانی لڑکیاں ہیں 2-3 وہ جو ایز اے جرنلسٹ وہاں پہ کام کر رہی ہیں, یا لیکن ان کو وہ اس لیول کا ایکسپوجر بھی نہیں ہے. اور تیسری چیز جو میرے خیال میں ہے, دیکھیں انڈینز کی جو ویلیوز ہیں وہ امریکن کی ویلیو کے قریب تر ہیں. ان کا جو اوپننس ہے, جو ریلیجس جو بائنڈنگ نہ ہونا ہے, یہ بہت ساری اور لمیٹیشنز ہیں, ریلیجس لمیٹیشنز نہ ہونا, اور پھر وہ کردار میں بھی ان کے جو چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ چیزیں ہم پاکستانی بڑی ویلیو اورینٹیڈ سی نیشن ہے, ہمارے ایک اپنے ایک رکھ رکھاؤ ہے کہ یہ چیزیں ہونی چاہیے, یہ نہیں ہونی چاہیے, لوئلٹی اور بہت ساری خودداری اور جو چیزیں ہیں.
میں سمجھتا ہوں کہ ان کی طرف وہ تھوڑا سا وہ جس ملک کے ہوتے ہیں وہاں پہ چلے جاتے ہیں ان کے لیے. اور پھر ہمارا امریکہ کے ساتھ ایک نظریاتی اختلافات ہیں کچھ چیزوں پہ, چاہے وہ فلسطین ہے, چاہے وہ کشمیر ہے, باقی چیزیں ہیں. جب ہم ان چیزوں کو اپوز کرتے ہیں, بینگ اے بزنس مین, بینگ اے سم تھنگ, ایون میں جب اس کو ایکسپوز کرتا ہوں یا اس کی مخالفت کرتا ہوں تو مجھے بہت زیادہ پش بیک ملتی ہے اس کے, ایون بینگ اے بزنس مین, رائٹ. تو آپ یہ سمجھے کہ جو, اور وہ انڈیا کے ساتھ, وہ انڈین کی جو پاپولیشن ہے ان کے ساتھ یہ چیزیں نہیں ہیں. ان کا جو نیکسس ہے وہ 3 جو بڑے ملک ہیں, میں ان کا نام نہیں لیتا, وہ آپ کے سامنے, وہ تو ٹرائی اینگل بنی ہوئی ہے اس وقت, اگینسٹ مسلمز, اگینسٹ سرٹن تھنگ. تو ظاہر ہے اس وقت جو فیوریبل سچویشنز ہے وہ انڈین کے لیے بہت زیادہ ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ انڈین, دیکھیں انڈین آر مچ مور آرگنائز, تو ان کو کریڈٹ دینا چاہیے, وہ پڑھے لکھے بھی زیادہ ہیں, وہ آرگنائز بھی زیادہ ہیں, ان میں ڈیورسفیکیشن بھی بہت ہے, تو ان کو ایڈوانٹیج ہے. اور دوسری طرف سسٹمیٹکلی ہمارے کچھ چیزیں اگینسٹ ہیں. اب فلسطین کی بات آئے گی تو میں تو فلسطین کو سپورٹ کروں گا نا, آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو سپورٹ دی ادر سائڈ, لیکن انڈینز کے لیے ادر سائڈ از ایکولی فرینڈلی, رائٹ. تو یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں اور یہ امپیکٹ کرتی ہیں آپ کی ڈے ٹو ڈے لائف میں بھی کرتی ہیں, اور آپ کے بزنسز میں بھی, اور آپ کی پروگرس میں. جہاں پہ آپ انڈین مائنڈ سے دیکھیں نا, آپ ایک چیز پہ فلسطین کو سپورٹ کرنے کی بجائے وہ دوسری سائڈ کو اختلاف کر رہے ہوں, تو you're not gonna get a favorable response. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ دیا. اچھا منور صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو پاکستانی ہیں وہاں پہ, کیا وہ وہاں پہ پریکٹیکل پالیٹکس میں حصہ لیتے ہیں, یا وہ انہوں نے یہی بنایا ہوا ہے پی ٹی آئی امریکہ, پی ایم ایل این امریکہ, پیپلز پارٹی امریکہ, اور اگر کوئی پاکستانی وہاں پہ سیاست میں حصہ لیتے ہیں تو کیا کوئی کسی مقام پہ پہنچے ہیں, کوئی سینیٹر, کوئی ہاؤس آف ریپرزینٹیٹو یا کانگریس کا کہیں حصہ بنے ہیں, یہ کائنڈلی ذرا بتائیے گا, اور وہاں پہ یہ کس طرح سیاست کرتے ہیں؟ اچھا, پاکستانیوں کی سیاست نا انفارچونیٹلی ابھی تک اپنے ملک سے جڑی ہوئی ہے. وہ پی ایم ایل, پی ٹی آئی اور یہ وہ باقی چیزوں میں, وہاں پہ بھی بہت زیادہ جو پالیٹکس ہے وہ جو بیک ہوم پالیٹکس ہے نا اس کا حصہ بنتے رہتے ہیں, کیونکہ دے کین پلے اے بگر رول. ڈالرز ہیز اے ویلیو اینڈ دے کین پلے دیٹ. جو تھوڑے سے بھی ڈالرز ان کے پاس ہوتے ہیں ان کو وہ پاکستان میں زیادہ اس کی مائلیج ان کو ملتے ہیں ایز کمپیئر ٹو امیرکن, رائٹ. تو امریکہ میں ان کے مائلیج کم ہے اس ڈالرز ویلیوز کے, رائٹ. تو ایک یہ بہت بڑی ایک فائنینشیل آئی تھنک لمیٹیشنز ہے کہ ان کے پاس اتنے یا تو ڈالرز ہے نہیں, اور دوسرا دیکھیں امریکن کو کنونس کرنے کے لیے یو ہیو ٹو ہیو اے ویری براڈ پرسپیکٹو, رائٹ. آپ کو کمیونیکیشن پہ سکلز بھی ہونے چاہیے, پیسہ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے, پی آر آپ کی ہونی چاہیے. پاکستانی انفارچونیٹلی اپنی ریپیوٹ کو اس طرح سے اسٹیبلش کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے. ایک تو ہم تھوڑی سی سسٹمیٹک آرگنائز نیشن ہے نہیں, ایز آپ اپنی گورنمنٹ دیکھ لیں, آپ باقی سپورٹ سسٹم. دوسرا یہ ہے کہ ہماری جو فرکشنز پاکستان سے نکل کے امریکہ میں آتی بھی ہیں, جو اپنے آپ کو ایسوسیٹ کرتے ہیں پاکستان کے ساتھ, کچھ لوگ تو اپنی ایسوسیشن ختم کر دیتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ ایسوسیشن ہونے کے باوجود اس طرح سے رول پلے نہیں کر پاتے. اب پاکستانیوں نے پالیٹکس میں حصہ لینا اب شروع کیا ہے, پچھلے 2 3 4 5 سال سے میں دیکھ رہا ہوں کہ کچھ لوگ آنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن دیکھیں اس وقت سچویشن جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ پچھلے پریزیڈنٹ نے جو کریٹ کر دیا ہے ماحول, اس ماحول میں, اور جو پچھلے 20 سال کا ایک ماحول ہے اس میں کسی مسلمان کا ایز اے ہول کامیاب ہونا بہت مشکل ہے, انلیس کہ وہ لبرل ایریاز ہوں, جیسے کہ ابھی کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ مسلمانوں کی بہت زیادہ پاپولیشن ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ اگر وہ کوئی کینڈیڈیٹ پاکستانی سیکولر بیس پہ لڑے گا تو شاید کامیاب ہو جائے, لیکن اگر وہ ایز اے آئیڈینٹی پالیٹکس پہ طور پہ لڑے گا تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. انگلینڈ میں پاکستان کی جو پاپولیشن ہے وہ بڑی, جو پاکستانی لوگ وہاں پہ ہیں وہ بڑے کنسنٹریٹڈ ایریاز میں ہیں, تو آپ آئیڈینٹی پالیٹکس کر کے وہاں پہ جی سکتے ہیں. لیکن امریکہ میں کیونکہ پاکستانیوں کی ایک تو بہت بڑی تعداد نہیں ہے, اور دوسرا وہ کچھ ایریاز ہیں جو نیو یارک, بروکلن کے لگا لیں, کیلیفورنیا کے لگا لیں, ان کے علاوہ ان کی میجورٹی ایسی نہیں ہے کہ وہ جیت سکیں کسی الیکشن کو, تو ان کو ایز اے سیکولر, ایز اے اوور آل کینڈیڈیٹ لڑنا پڑے گا. اس کے لیے بہت کرائیٹیریا, امریکن پالیٹکس از ویری ٹف. بالکل صحیح ہے. بس آخری 1 2 سوال ہے منور صاحب آپ سے. یہ ایک سوال بتائیں کہ یہ جو انڈیا اور پاکستان کی جو یوتھ ہے وہ وہاں پہ کولیبوریٹ کرتے ہیں, کام کرتے ہیں, یا وہاں پہ بھی یہ انڈیا پاکستان والی نفرت وہاں پہ بھی یہ پہنچی ہوئی ہے؟ دیکھیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان میں تو اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے انڈیا پاکستان ورسز یہ جو چیزیں ہیں, لیکن انڈر لائن دیکھیں ٹون تو ہے. اگر آپ وہ اپنے والدین سے, گھر سے, آپ
पाकिस्तान का टेलीविजन देखें, कश्मीर पे हमारा मौक़िफ़ और है, आप इंडिया का टेलीविजन देखें, उनका कश्मीर का मौक़िफ़ और है। तो हम जितनी मर्जी लिपस्टिक लगा लें, ये अमेरिकन इंडियंस जितना मर्जी कहते रहें कि हम सब बहन भाई हैं, ऐसी बात नहीं है। उनके दिल में अपनी चीजें हैं, हमारे दिल में अपनी चीजें हैं। तो लेकिन ओवरऑल जो देखें, यूथ जो है ना, जो वहां पे बॉर्न एंड रेज्ड है, जो अमेरिकन है, इंडियंस हैं, वो पाकिस्तानी है, दे बोथ आर अवे फ्रॉम देयर पेरेंट्स वैल्यूज, राइट? चाहे वो कोई भी हो, जो यंग जनरेशन इंडिया में बली पड़ी है, वहां पे पैदा हुई है। हाँ, जो प्रॉब्लम ये है, जो लोग साउथ एशिया में पैदा हुए और उसके बाद वहां मूव हो गए, उनमें थोड़ी बहुत अभी चीजें जो हैं वो बैक होम वाली अभी हैं। तो डिपेंड करता है। और नई नस्ल, मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त नई नस्ल जो है वो, चाहे वो इवन के इंडिया, बैक होम इंडिया और पाकिस्तान में भी हो, कि उनकी ऐसी कोई तरजीहात हैं कि वो उन चीजों को मंजर पे रखें जब वो किसी से ताल्लुकात बनाएं, तो राइट। तो इट्स अ मिक्स ऑफ दिस, आई वुड से कि अगली जो 2-3 जनरेशन आएंगी, मेरा नहीं ख्याल कि उनको बैक होम वाले जो इख्तलाफात हैं उनको याद रहेंगे। हाँ, ये बड़ी अहम चीज है ये चीज। अच्छा, मैं आखिरी सवाल आपसे करूंगा कि जो पाकिस्तानी अमेरिकन वहां पे होते हैं, वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं पाकिस्तान से? क्योंकि अमूमन तो ये तासुर होता है जी कि बस वो जी हम तो रेमिटेंस हमें आ जाए, बस पैसा आ जाए वहां से, तो उनको वो जो ड्यू राइट मिलता है, रिस्पेक्ट मिलती है कि भाई ये लो। मैं तो समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान में जो एक्सपोर्टर है उनको ज्यादा इज्जत देते हैं, हालांकि वो रेमिटेंस से कम हमें रेवेन्यू देते हैं इन टर्म्स, लेकिन हम जो बाहर से हमें पैसा भेजते हैं हम उनको कम इज्जत देते हैं। सो ये जो पाकिस्तानी बाहर बैठे होते हैं, उनकी क्या एक्सपेक्टेशन है पॉलिटिकल लीडरशिप से पर्टिकुलरली, कि इनको क्या करना चाहिए ताकि जो अमेरिका में पाकिस्तानी बैठे हैं उनकी भी थोड़ी इज्जत बढ़े? देखिए, असल चीज, जब तक हम अपने मुल्क की सूरत-ए-हाल को ठीक नहीं करते, जब तक यहाँ मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर फाइनेंशियली पाकिस्तान स्टेबल नहीं होता, पाकिस्तान जो इंटरनेशनल जो डिप्लोमेसी है उसमें पाकिस्तान की कोई हैसियत नहीं होती। पाकिस्तानी जो अमेरिका में रहते हैं, वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट से अगर कुछ एक्सपेक्ट भी करें तो उसका कोई फायदा नहीं है, अनलेस कि वो पाकिस्तान आए तो उनको कहेंगे जी ठीक है, हमें वीआईपी प्रोटोकॉल दे दें, आप एयरपोर्ट पे हमें तंग कम कर लें, हमें वीजा जल्दी दे दें या कुछ और चीजें। इसका कोई पाकिस्तान की जो ओवरऑल पाकिस्तानी कम्युनिटी है उस पर कुछ इफेक्ट होगा नहीं। दूसरी चीज यह है कि जब इवन जनरल मुशर्रफ साहब बरसरे इक़्तिदार में थे और पाकिस्तानी ज़ेरे अताब थे अमेरिका में, वो 2 बार आए और मैं एक बार उनके वो जनरल असेंबली का जो था स्पीच थी उसमें भी गया। वो कुछ पाकिस्तान के लिए मुरादरात अमेरिका से मनवाने में नाकाम रहे। उन्होंने वो जो वहां पे पाकिस्तानी ज़ेरे अताब थे, जो इमिग्रेशन के हवाले से या उनको जो भी तंग किया जा रहा था, उनके लिए कोई रिलैक्सेशन लेने में कामयाब हुए नहीं। क्योंकि उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान फाइनेंशियली इतनी वीक स्टेज पे है, उसकी इंटरनेशनल डिप्लोमेसी या इंटरनेशनल जो भी कोई फैक्ट है वो कोई इतना स्ट्रांग नहीं है। और अगर कोई किसी किस्म की कोई बात आती भी है पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से, तो उसके कुछ तीत नहीं होते। वो एक आपको भी पता है कि वो एक बड़क होती है, राइट? वो देयर इज नथिंग टू टीच टू इट, राइट? कि वो कुछ कर नहीं सकते। अब रह गई बात कि गवर्नमेंट अपने लेवल पे क्या कर सकती है, वो फैसिलिटेट कर सकती है पाकिस्तानी, जो स्पेशली पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, चाहे वो पाकिस्तानी किसी लिहाज से भी अपने आप को कंसीडर करते हैं, चाहे वो सेकंड जनरेशन उनकी एसोसिएशन है या फर्स्ट जनरेशन एसोसिएशन है, कि वो पाकिस्तान में आके इन्वेस्ट करना चाहते हैं, या पाकिस्तान की जो इन्वेस्टमेंट है, नॉट सिर्फ के सिर्फ पैसा हर साल जो भेज रहे हैं, बल्कि जो पाकिस्तान में आके पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं रियल स्टेट में या बाकी सेक्टर्स में, उनको प्रोटेक्ट किया जाए। लॉ एंड ऑर्डर जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ओवरसीज पाकिस्तानियों को, तो वो पाकिस्तान में वो जो किसी किस्म की भी इन्वेस्टमेंट करते हैं वो प्रोटेक्टेड नहीं है। वो पैसे गायब हो जाते हैं, लोग गायब हो जाते हैं, बाकी चीजें जो है उनको रिश्वत देनी पड़ती है, बहुत सारे मसाइल हैं। वो चीजें अगर वो कर लें तो शायद पाकिस्तानियों के लिए, जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, पाकिस्तान पैसा भेजना भी आसान हो जाए, और पाकिस्तान में जो भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी थोड़ी सी उनको आसानी हो जाए। डिप्लोमेसी के हिसाब से मेरा ख्याल है सब पाकिस्तानियों को पता है कि गवर्नमेंट उनके लिए कुछ नहीं कर सकती। उन्होंने पाकिस्तान से बाहर रह के पाकिस्तान के लिए कुछ करना है, पाकिस्तान की इज्जत को बढ़ाना है, पाकिस्तान के नाम को क्लियर करना है, जो भी हमारे। और फिर मैं लास्ट चीज कहूंगा कि जो पाकिस्तान के घटिया किस्म के वाकयात होते रहते हैं, जब वो जो मेन स्ट्रीम वीडियो पे चल रहे होते हैं, उसकी वजह से फिर पाकिस्तान का काफी बदनामी होती है। तो मेरा ख्याल है अगर गवर्नमेंट उसको कंट्रोल करने में कामयाब हो जाए किसी हद तक, तो वो पाकिस्तान के लिए फेवरेबल होगा कि पाकिस्तान को हर रोज CNN पे कोई ऐसी चीज ना देखनी पड़े जिससे शर्मिंदगी हो ओवरसीज पाकिस्तानियों को।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, मैं पर्सनली भी समझता हूँ कि हमें ये नहीं पता कि हमने क्या प्लान करना है, हमारा 10 साल 20 साल मंसूबा क्या है। इधर हमारे वजीर आजम साहब, सदर साहब जो है फ्रांस से लड़ाइयाँ शुरू कर देते हैं। ये नहीं पता कि हमें यूरोपियन यूनियन के साथ जीएसपी प्लस स्टेटस मिला हुआ, कितनी हमारी एक्सपोर्ट बढ़ रही है, नेक्स्ट टाइम हमें क्या नुकसान हो सकता है। परसों आज FATF का इजलास हो रहा है, इधर से फ्रांस के खिलाफ बयान दे रहे हैं। मतलब ये कोई पता नहीं है कि जो बयान कर रहे हैं उसकी क्या इम्प्लीकेशन हो रही है। मतलब मैं तो समझ नहीं आती कि हमारी रियासत जो स्टेट क्राफ्ट है वो किस तरह चल रही है, वो तुक्कम तुक्कम चली जा रही है। बट मुनव्वर अबादुल्ला साहब, आपसे बात करने का मकसद ये था कि पता चल सके कि जो पाकिस्तानी और इंडियंस हैं वो किस तरह वहां पे डिफरेंस डाल रहे हैं, और जिस तरह इंडियंस वहां पे इंस्टीट्यूशनलाइज्ड तरीके से अपने फुटप्रिंट्स एस्टैब्लिश कर रहे हैं ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, वो एक सारी बात है, उनकी स्ट्रगल है। और जब देखिए कम्पीट करने के लिए पूरी दुनिया में आपको वही फार्मूला होना चाहिए जिससे जारी बात है लोग आपको एक्सेप्ट करें। सो दिस इज व्हाट द पाकिस्तानी शुड डू, और पाकिस्तानी बड़ी काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, एफर्ट कर रहे हैं। लेकिन जारी बात है एट द एंड ऑफ डे फिर हमारा मुकाबला तो हम इंडिया से करते हैं ना, कि ये हमारे राइवल्स हैं, इनके साथ हम आजाद हुए, तो वो हमसे किस तरह आगे निकल रहे हैं और हम पीछे रह गए। तो ये बहुत सारी चीजें आपसे समझने का मौका मिला, आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। यू आर वेलकम, थैंक यू सो मच।